صلوات بھیجی بار محمد وال محمد پر، اللہم صلی اللہ محمد وال محمد. بچہ شیر سمات فرمائے. کل ایمان سا انسان کہاں سے لاؤں، کل ایمان سا انسان کہاں سے لاؤں، ابو طالب سا مسلمان کہاں سے لاؤں، کل ایمان سا جس کا بیٹا ہو علی اور بھتیجا ہو نبی، جس کا بیٹا ہو علی اور بھتیجا ہو نبی، اتنا مضبوط مسلمان کہاں سے لاؤں، اتنا مضبوط مسلمان کہاں سے لاؤں، اور منکر حیدر کرار جہنم کے سوا، ہم منکر حیدر کرار جہنم کے سوا، میں تیرے واسطے زندان کہاں سے لاؤں، کل ایمان سا. اور یہ آخری شعر، کہ جس قلم سے لکھی جبریل نے حیدر کی ثنا، ہاں جس قلم سے لکھی جبریل نے حیدر کی ثنا، وہ قلم ڈھونڈ کے گلزار کہاں سے لاؤں، کل ایمان سا انسان کہاں سے لاؤں.